मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अली वीर मुनाफिक पड़वे के पास अपना कोई कंटेंट नहीं होता, इसलिए मामूल के मुताबिक मौसम का हाल सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपको शाद व आबाद रखे। जो दुख दर तकलीफ़ें हैं उनसे अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत करम फजल से निजात दे। इस दुआ के साथ आज के फ्रेश व्लॉग का करते हैं आगाज़। आप सबको कहते हैं सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आसमान पर गहरे बादल छाए हुए हैं, किसी वक्त भी बारिश आ सकती है। सूरज बादलों की ओर से निकलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन बादल गहरे हैं। आसमान पर गहरे बादल छाए हुए हैं, किसी वक्त भी बारिश आ सकती है। जिन बहन भाइयों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लें। जो बेल का बटन है प्रेस कर लें ताकि आने वाले व्लॉग्स की नोटिफिकेशंस आप तक बर वक्त पहुंच जाएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉलेज टॉक्स में खुशामदीद। मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ खुदा ताला के बाबरकत नाम से, जो नहायत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। व्यूवर्स खुश रहें, आबाद रहें। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा हम सब का निगहबान हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं नॉलेज टॉक्स की तरफ से आप सब की खिदमत में पेश करती हूँ। तो आइए सुनिए। पत्थर को यूं तराशा, नगीना बना दिया, सहरा को मुस्कुरा के मदीना बना दिया। दोनों जहां के फूलों की खुशबू निचोड़ कर रब ने मेरे नबी का पसीना बना दिया। सुभान अल्लाह। आज मैं आपको एक ऐसे आदमी के बारे में बताऊंगी जिसके नज़दीक सिर्फ पैसे की कीमत है, आदमियों की नहीं, रिश्तों की नहीं। और वो इंसान जो अपने माँ बाप का सका नहीं, वो किसी का सका नहीं हो सकता। ऐसा इंसान सिर्फ ये चाहता है कि उसके इर्द गिर्द के लोग उसकी तारीफ करते रहें और वो गुब्बारे की तरह फूल जाए। और इनमें सरे फहरिस्त अली वीर मुनाफिक और उसकी बीवी हमेरा मुनाफिका है। ऐसे लोगों के लिए हिस्ट्री और तारीख में कहा गया है। तो आइए सुनिए। कितने कमज़र्फ होते हैं वो गुब्बारे जो चंद फूंकों से फूल जाते हैं। इसीलिए मैं नॉलेज टॉक्स की तरफ से मुखातिब होकर कहती हूँ, किसी को तकलीफ ना दो, स्पेशल अपने माँ बाप को। कहीं उनकी दुआएं तुम्हारी कबूलियत की राह में रुकावट ना बन जाएं। और अल्लाह ताला की नाफरमानी ना करो। अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाले हमेशा कामयाब व कामरान होते हैं, क्योंकि कश्ती जब पानी में हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब पानी कश्ती में दाखिल हो जाए तो कश्ती डूब जाती है। और अगर दिल में सिर्फ अल्लाह ताला का खौफ और प्यार हो तो अल्लाह ताला की कसम, बंदा कभी नाकाम नहीं होता। और जो अल्लाह ताला ने दिया है उस पर शुक्र अदा करो, नाशुक्री ना करो। लेकिन अली वीर, इसकी बीवी और वीरों के इस टोले में हर रोज़ नाशुक्री एक हद से ज़्यादा बढ़ती जा रही है। आज मैं आपको इसी से रिलेटेड एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाऊंगी। एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी गांव में एक ज़मींदार रहता था। वो बहुत गरीब था, क्योंकि खेती बाड़ी की ज़मीन उसकी अपनी नहीं थी, बल्कि वो किसी की ज़मीन पर काम करता था। और इस तरह वो सुबह से शाम तक खेती बाड़ी का काम करता रहता, जिससे इसका गुजर बसर बहुत मुश्किल से होता था। उस आदमी का नाम फैज था और गांव के अक्सर लोग उसे फैजी कहकर पुकारते थे। एक दिन फैज अपने खेतों में काम कर रहा था कि उसे एक बूढ़े बाबा जी ने आकर सलाम किया और फिर बाबा जी खेतों में उसके साथ बैठकर कुछ इधर उधर की अपनी जिंदगी की बातें करते रहे। बाबा जी ने पूछा कि इसके अलावा भी तुम्हारा कोई काम है या सिर्फ सारा दिन खेती बाड़ी ही करते हो। जिस पर फैज ने सारी बात बाबा जी को बताई कि उसका इसके अलावा कोई काम नहीं, इवन कि ये ज़मीन भी उसकी अपनी नहीं और ये किसी की ज़मीन पर खेती बाड़ी करता है, जिसे लोग आमतौर पर मुजारे कहते हैं। बाबा जी ने जब उसकी सारी कहानी सुनी
تو انہیں بہت ہمدردی ہوئی اور انہوں نے سوچا کہ اس کی کچھ مدد کرنی چاہیے۔ بابا جی کے پاس ایک جادو کا چراغ تھا جو انہوں نے فیض کو دے دیا۔ معزز ناظرین، بابا جی نے فیض سے کہا، تم یہ میرے والا چراغ اپنے پاس رکھو، جب کبھی مجھے ضرورت ہوئی تو میں آ کر واپس لے لوں گا، لیکن میں تمہیں اس چراغ کی خصوصیات بتاتا ہوں کہ اس چراغ سے تم جو مانگو گے وہ تمہیں مل جائے گا، لیکن تم چراغ سے ایک دن میں کوئی بھی ایک چیز مانگنی ہوگی، اور اگر اس کے خلاف عمل کیا گیا تو تمہیں تمہارے لالچ کی سزا مل جائے گی، اس لیے اس چیز سے ہمیشہ احتیاط کرنا۔ فیض وہ چراغ لے کر بہت خوش ہوا، اور شام کو جب وہ اپنے گھر واپس گیا تو وہ بہت خوش تھا کہ اب وہ جو چاہے گا اس سے مل جائے گا۔ اس نے گھر جا کر وہ چراغ اپنی بیوی کو دکھایا اور سارا قصہ بیان کیا کہ میں کھیتوں میں کام کر رہا تھا کہ ایک بابا جی آئے، انہوں نے مجھے یہ چراغ دیا ہے، اور پھر اس چراغ کی ساری خصوصیات بتائی ہیں کہ ہم اس سے جو مانگیں گے وہ ہماری خواہش پوری کرے گا۔ معزز ناظرین، اس کی بیوی بھی چراغ ملنے پر بہت خوش تھی۔ بیوی نے چراغ کو آزمانے کے لیے کہا کہ اے چراغ، ہمارے لیے ایک محل تعمیر کروا دے۔ پلک جھپکنے میں چراغ نے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے ان کے لیے محل تیار کروا دیا، جس میں فیض اور اس کی بیوی دونوں رہنے لگے۔ اب وہ روزانہ جو بھی چراغ سے طلب کرتے وہ اسے مہیا کر دیتا، اور اسی طرح ہر روز وہ کوئی نہ کوئی چیز اس سے طلب کرتے رہتے، اور جو کہتے وہ انہیں مل جاتی۔ معزز ناظرین، اب دونوں میاں بیوی بہت خوش تھے، ان کی زندگی بہت آسان ہو گئی تھی۔ ان کے پاس محل، گاڑیاں، نوکر چاکر اور ہر وہ چیز موجود تھی جو زندگی میں انہوں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ لیکن جیسے جیسے دن گزرتے گئے ان کا روز بروز لالچ بڑھتا چلا گیا، اور اب ان میں غرور اور تکبر بھی پیدا ہونے لگا۔ اب وہ ہر روز نئی ترکیبیں سوچتے تھے کہ کس طرح سے ہم بہت امیر سے امیر ہو جائیں۔ وہ بہت جلد اپنی پوری دنیا گھومنا چاہتے تھے، کیونکہ انہیں تو اس چیز کا معلوم ہی نہیں تھا کہ شہر کیا ہے اور شہر میں کیا ہوتا ہے۔ لیکن اب یہ چراغ کی وجہ سے وہ جو مانگتے وہ انہیں مل جاتا تھا، اس لیے ان میں دن بدن لالچ بڑھتا چلا جا رہا تھا، اور وہ چاہتے تھے کہ دنیا میں ہم امیر ترین انسان بن جائیں۔ لیکن وہ یہ سوچ کر پریشان ہو جاتے کہ بابا جی نے کہا تھا کہ جب انہیں ضرورت پڑی تو وہ یہ چراغ ان سے واپس لے لیں گے، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ چراغ اب بابا جی واپس لیں۔ وہ اس چراغ کو ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھنا چاہتے تھے، اس لیے دونوں میاں بیوی نے مل کر فیصلہ کیا کہ نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری۔ معزز ناظرین، دونوں میاں بیوی نے لالچ میں آ کر چراغ کو حکم دیا کہ جس بابا جی نے مجھے چراغ دیا تھا ان کو مار دو، ان کو ختم کر دو۔ اس کی بیوی کا یہ کہنا تھا کہ ان کا محل، گاڑیاں، شان و شوکت یکدم سارا ختم ہو گیا، اور وہ پھر سے غریب ہو گئے، اس لیے کہ ان میں لالچ اور ناشکری بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ تو معزز ناظرین، اسی لیے بزرگوں نے سچ کہا ہے کہ خدا تعالیٰ بعض اوقات دے کر آزماتا ہے۔ ہمیں ہر حالت میں خدا تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ شکر نعمت حصول اور رحمت کا باعث ہے، جبکہ ناشکری حصول زحمت کا باعث ہے۔ معزز ناظرین، تو ہمیں اپنی خواہشات کو اتنا نہیں بڑھانا چاہیے جو پوری نہ ہو سکیں۔ اس لیے میں نالج ٹاک کی طرف سے مخاطب ہو کر کہتی ہوں کہ خواہشوں کو بے لگام مت چھوڑ دو، یہ باغی ہو جائیں تو حلال اور حرام دونوں میں فرق نہیں رہتا۔ اسی لیے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، فَاذْکُرُونِی أَذْکُرْکُم وَاشْکُرُوا لِی وَلَا تَکْفُرُونَ۔ ترجمہ ہے، بس تم میرا شکر ادا کرو، میں بھی تمہیں یاد کروں گا، میری شکر گزاری کرو اور ناشکری سے بچو۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کے مطابق پاکیزہ زندگیاں گزارنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ میرا خلوص اور نیک تمنائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں۔ معزز ناظرین، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ میری مزید ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے، اور کومنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ شکریہ۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔